یہ معاملہ ہے اور درخواست قابل سماعت ہونے سے متعلق دلائل طلب کر لیے گئے ہیں عدالت کی جانب سے. محکمہ داخلہ, آئی جی سندھ, ڈی آئی جی ایسٹ اور دیگر کو فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں, آپ کو اپ ڈیٹ کرتے چلیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں پولیس کی چاکو مار کو پکڑنے میں ناکامی کا معاملہ, اسی متعلق مزید جان لیتے ہیں کیپٹل ٹی وی کے نمائندے محسن اسماعیل سے. محسن, درخواست قابل سماعت ہونے سے متعلق ابھی تک دلائل طلب کیے گئے ہیں؟ محسن اسماعیل, کیا آپ مجھے سن رہے ہیں؟ محسن اسماعیل سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ کو اپڈیٹ کریں کہ درخواست قابل سماعت ہونے سے متعلق آج یہ اہم معاملہ, سندھ ہائی کورٹ میں پولیس کی چاکو مار کو پکڑنے میں ناکامی کا معاملہ, اور ہائی کورٹ نے متعلقہ محکمہ داخلہ, آئی جی سندھ اور دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں پولیس کی چاکو مار چھلاوے کو پکڑنے میں ناکامی سے متعلق یہ معاملہ ہے, اور عدالت کی جانب سے درخواست کو قابل سماعت ہونے سے متعلق دلائل طلب کر لیے گئے ہیں. اسی پر بات کریں گے محسن اسماعیل سے. محسن, بتائیے گا فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے؟ دیکھیے جی, آج بھی نوٹس جاری کیے گئے ہیں جس میں آئی جی سندھ اور محکمہ داخلہ سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے, ان کو نوٹسز ایشو کیے گئے ہیں. اور گلستان لاہور میں چونکہ پولیس نے اپنی ناکامی کا جو رپورٹ تھی وہ بھی جمع کرائی, اس کو بھی جو ہے پوائنٹ بنایا گیا ہے. تاہم عدالت نے جو گلستان لاہور میں چھرا مار گروہ کو جو اب تک نہیں پکڑا گیا اس سے متعلق جو آئی جی سندھ اور دیگر سے جواب طلب کیا ہے. جی صحیح, بہت شکریہ محسن اسماعیل.